अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में ऐसे ऐसे मंसूबे बनते हैं जो जिनमें से तकरीबन आधे नाकाबिले अमल होते हैं। ऐसा ही एक मंसूबा 6 नई नहरों का था और वो बिलाखिर वही हुआ जिसका हमें ख़दशा था। कोई 1.5-2 महीने पहले मैंने बात की थी इस पे कि ये जो 6 नहरें हैं ये मुनासिब नहीं हैं, इनका निकालना ठीक नहीं है और इनको अगर निकाला जाएगा, ये नई नहरें बनाई जाएंगी तो पानी की इतनी और कमी हो जाएगी कि जो पहले से हमारी ज़रूरी फसलें हैं वो तबाह बर्बाद हो जाएंगी और उन नहरों में जो रकबा पहले ज़ेर काश्त है वो रकबा बर्बाद हो जाएगा। लेकिन ये कि हमारी आवाज़ कहाँ पहुँचती है, कहते हैं नकार खाने में तूती की आवाज़, वो कहाँ जानी है कहाँ नहीं जानी। तो यहाँ ऐसे ऐसे कोई ठेकेदार होते हैं जो, मेरा तो ख़्याल है कि मुल्क के जो मंसूबे जितने भी तरक्याती काम हैं ये ठेकेदार बनाते हैं। ये सारे मंसूबे ठेकेदार बनाते हैं, कोई अकल वाला बंदा इनको नहीं बनाता। जैसे कि रिसेंटली इन नहरों पे ही और इसी तरह की कई और सड़कों पे कई 100 अरब रुपए जो हैं वो तामीराती काम पे लगाए जा रहे हैं। ये ठीक है, इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन पहले सबसे सोचना चाहिए था कि हमारी सबसे पहली ज़रूरत क्या है। तो अल्लाह ताला ने ऑक्सीजन तो फ्री दी हुई है, अभी तक तो फ्री है। हो सकता है कि कल कलां को ऑक्सीजन भी मिलना मुश्किल हो जाए हमारे लिए। उसके बाद जो सबसे कीमती चीज़ है वो पानी है। तो पानी जो है ये इंसान की ज़िंदगी का बुनियादी जुज़ है, इसके बगैर इंसान, हैवान, कोई जानदार ज़िंदा नहीं रह सकता। तो पानी इस हिसाब से रहना चाहिए, इतना रहना चाहिए, इतना हमारे पास स्टोर होना चाहिए कि अगर खुदा न खास्ता किसी मुल्क से जंग लग जाती है, कोई कहत बढ़ जाता है, कोई और मुसीबत आ जाती है, किसी तरह की नागहानी आफत आ जाती है, तो 2, 4, 6 महीने का पानी हमारे पास होना चाहिए। पानी हमारे पास कैसे होगा? वो उसके सबसे बड़ा वसीला जो है वो ये है कि ज़ेरे ज़मीन जो पानी है वो बचा रहे और पानी के ज़ख़ीरे यानी कि डैम बनाए जाएं। तो मैं आज हैरान था वो देख के कि कई मुल्कों ने, चीन ने हज़ारों के हिसाब से डैम बनाए हुए हैं, अमेरिका ने हज़ारों डैम बनाए हुए हैं, भारत ने भी कई 100 डैम बनाए हुए हैं और हम हैं कि 2, 4, 6 डैम बना के बस जनाब यही काफ़ी है हमारे। कब वो भला हो अयूब खां का कि उसके दौर में वो 2 डैम जो हैं वो बन गए और चले मुल्क की कुछ बिजली भी उसमें से कुछ आ रही है, कोई 1/4 या 5वां हिस्सा जितना भी आती है, और उसके साथ साथ कुछ डैमों का भी वो जो पानी ज़ख़ीरा होता है वो भी कुछ दिन निकाल जाता है। लेकिन उसके बाद तो ऐसी जंगें लड़ी हमने डैमों पर एक दूसरे के साथ, कोई कम अकली की इंतहा है हमारे मुल्क में कि डैम एक जो है वो बनाया जाता है इसलिए कि पानी जो ज़ख़ीरा कर लिया जाए, बिजली भी इससे बने और आगे ये बवक़्त ज़रूरत पानी काम आए। लेकिन हमारे मुल्क के लोग जो हैं वो इस तरह के हैं कि वो शोर डाल देते हैं कि नहीं जी नहीं, ये नहीं होना चाहिए, ये तो डैम बन गया तो काम ख़राब हो जाएगा। और ये लोगों ने ये अपने आप से अंदर से इनकी बात नहीं निकलती। ये हमारी जो राय अम्मा को हमवार किया जाता है, राय अम्मा में वो हमारे आते हैं माशाल्लाह, कालम नगार भी कुछ आ जाते हैं, कुछ सियासतदान भी आ जाते हैं, कुछ जागीरदार टाइप के जो लीडर होते हैं जो सियासत में भी हिस्सा लेते हैं और वैसे भी असरअंदाज होते हैं, वो भी होते हैं। इनमें से अक्सर जो है वो गैर मुल्की फंडेड है। ये मैं दावे से कह रहा हूँ कि हमारे अक्सर इस तरह के लोग जो हैं वो गैर मुल्की फंडेड हैं, बल्कि हमारे बहुत से पॉलिसी साज अदारों के अंदर जो अफसर बैठे हुए हैं वो भी गैर मुल्की फ़ंड हासिल करते हैं और उनकी लिस्टों पे होते हैं और वहाँ से पे लिस्ट क्या कहते हैं और वो लेते हैं और उसके बदले में ये पाकिस्तान की तरक्की को रोकते हैं। तो पाकिस्तान की तरक्की का सबसे बड़ा दारोमदार पानी पे था। तरक्की के अलावा ये है कि हमारी ज़िंदगी का इन्हिसार है। अभी जो हाल ही में हुआ, ये जैसे इंडिया ने ये पानी बंद करने का ऐलान कर दिया, सिंध ताश माहदा ख़त्म कर दिया, हम पाकिस्तान को बूंद बूंद पानी के लिए तरसा देंगे, ये उनका दावा था। आज से नहीं, पहले से किया हुआ था और कई सालों से वो मुसलसल उन दरियाओं पे डैम बना रहे हैं जहाँ पे उनको डैम नहीं बनाना चाहिए था। और सिंध ताश माहदे के तहत वो उनका बहाव उन 3 दरियाओं का, झेलम, चनाब और सिंध, उसका बहाव पाकिस्तान के लिए ओपन होना चाहिए था। लेकिन चूँकि पाकिस्तान ने कोई डैम नहीं बनाए और उन्होंने वो वहाँ
ورلڈ بینک میں جو ثالثی کا کردار ادا کرتا تھا سینتاس میں، وہاں انہوں نے جس طرح بھی ہے مینج کر کے پاکستان کے خلاف فیصلے لے لیے اور وہاں ڈیم بنانے شروع کر دیے، اور بنائی جا رہے ہیں، مسلسل بنائی جا رہے ہیں، اتنے زیادہ ڈیم بنائے جا رہے ہیں کہ پاکستان کے لیے پانی بچے گا ہی نہیں۔ اور اب صورتحال یہ ہے کہ پانی تو پہلے ہی اس سیزن میں عام ایک ایسٹیمیٹ تھا کہ اس سیزن میں 40% پانی جو ہے وہ کم آئے گا، بارشیں بھی کم ہوں گی اور پیچھے سے پانی کم ہو جائے گا۔ اب 40% جب پانی کم ہو جائے گا تو کیا بنے گا ہماری فصلوں کا؟ پنجاب میں کیا بنے گا، سندھ میں، بلکہ چاروں صوبوں میں کیا بنے گا جہاں جہاں وہ پانی لگتا ہے، دریاؤں کا پانی لگتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ بجائے اس کے کہ ہم اس پانی کو جو کمی ہو رہی تھی اس کو مینج کرنے کے لیے کوئی انتظام کرتے، یا کوئی ڈیم بناتے، یا کوئی بھارت کے خلاف کوئی ایسا ایکشن تیار کرتے، لائحہ عمل ایسا تیار کرتے کہ وہ ہمارا پانی کسی صورت نہ روک سکتا، یا وہ جو ڈیم اس نے جو بنا لیے ہیں، کوئی اس طرح کا بھی ہو سکتا ہے کہ معاہدہ یا انڈرسٹینڈنگ یا عالمی سطح پہ کہ جو اس نے بنا لیے ہیں ان میں پانی وہ اس وقت جمع کرے جب پانی بہت زیادہ آ رہا ہو۔ جب پانی بالکل نہ آ رہا ہو یا تھوڑا آ رہا ہو اس وقت ان کا پانی وہ کھول دے۔ تو کوئی ایسی شرائط بھی ہونی چاہیے، کوئی ایسا سسٹم بھی ہونا چاہیے تھا، لیکن اس کی بجائے ہم نے الٹا کام شروع کر دیا۔ ہم نے آگے 6 نہروں کا مزید منصوبہ دے دیا کہ ہم اور نہریں نکال رہے ہیں، ایسے نکال رہے ہیں جیسے ہمارے پاس پانی وافر تھا، پہلے ہی بہت زیادہ پانی تھا، نکالو نہریں اور نکالو نہریں۔ وہ اللہ کے بندو، جو پہلے آپ کے پاس ہے وہ پیاسے ہیں، پہلے جو زمینیں ہیں ہماری پیاسی ہیں، ان کو پورا پانی نہیں ملتا، ان کو زمین سے نکال کے پانی پورا کر کے دیا جا رہا ہے، گزارا کیا جا رہا ہے، اور جو زمین سے نکال رہے ہو ہر سال کئی فٹ نیچے سطح چلی جاتی ہے۔ اور یہ وہ ذخیرہ ہے جو ہمیں قدرت نے دیا ہے، جو زمین کے نیچے ہے، یہ اس کو بھی ہم تباہ کری جا رہے ہیں۔ ہم یہ نہیں دیکھ رہے، امریکہ کو دیکھ لیں آپ، کوئی پانی زمین سے نہیں وہ نکالتے، کوئی تیل نہیں اپنا زمین سے نکالتے، حالانکہ بہت تیل ہے وہاں، یہ جو منرل آئل ہے اتنا زیادہ ہے امریکہ کے اندر، وہ کچھ ذرا نہیں نکال رہے، وہ پانی نہیں نکال رہے، سارے کا سارا بیرونی جو ہے تیل بھی باہر سے منگوا رہے ہیں، اور یہ پانی جو ہے وہ ڈیم بنا کے انہوں گزارا کر رہے ہیں۔ ان کو پتہ ہے کیونکہ ایک ٹائم ایسا آنا ہے، ایک وقت ایسا آنا ہے کہ لمبی جنگیں شروع ہو جانی ہیں، کیونکہ ان کے پاس 2 جنگوں کا تجربہ ہے جو سالوں پر محیط تھی، پہلی عالمی جنگ اور دوسری عالمی جنگ۔ تو یہ کئی سال چلتی رہیں، تو ایسے سالوں میں تباہی ہوتی ہے جب لمبی جنگ جاری ہو، تو اس تباہی کے دوران ان چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اس وقت نہ باہر سے ٹینکر تیل لے کے آئیں گے، نہ پانی جو ہے وہ ہو سکتا ہے ڈیم کسی وجہ سے تباہ ہو جائیں، ایٹم بم لگ پڑے، کوئی اور ہو جائے، ڈیم ہی تباہ ہو جائیں، تو وہ پانی زمین سے نکالیں گے۔ ہم کیا کریں گے؟ ہم تو زمین کا پانی ہم نے خشک کر دیا ہے، اور وہ باہر سے نہریں نکال کے ایک نیا جھگڑا شروع کر دیا۔ اب اس صورتحال یہ تھی کہ 2 صوبوں میں تو شورش تھی، تیسرے میں ہم نے خود پیدا کر دی کہ چلو یہ پیچھے رہ گیا تھا، یہ بھی وفاق کے خلاف کھڑا ہو جائے، اور وہ واقعی کھڑا ہو گئے۔ وہ صوبے کے ہو سکتا ہے ان کے صدر صاحب کو بنا لیا ہو، لیکن پیچھے جو قوم ان کی تھی وہ کھڑی ہو گئی، اور نتیجہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ 10 دن سڑکیں بند رکھی ان لوگوں نے، اور وہ چونکہ صوبائی حکومت ان کے ساتھ تھی تو سڑکیں انہوں نے نہیں کھلوائیں، اور نقصان کیا ہوا، اربوں ڈالر کا نقصان ہو گیا اس میں۔ تو آج پھر وہ فیصلہ کیا ہے بیٹھ کے کہ نہیں، واقعی یہ نہروں والا کام جو ہے وہ بند کر دینا چاہیے۔ اس پہ کروڑوں، پتہ نہیں کتنے، کوئی حساب لگانے والا بتائے گا کہ کتنے اس منصوبے پہ، منصوبہ بنانے پہ کروڑوں نہیں اربوں لگ گئے ہوں گے اور ضائع ہو گئے ہوں گے۔ خدا کا خوف کرو، سوچو، اس ملک کے خیر خواہ بنو، صرف ٹھیکیداروں کے پیچھے نہ چلو کہ جو کہیں کہ یہ چیز بنانی ہے، یہ بنانی ہے، بڑی ملک ترقی کرے گا۔ وہ تو اپنے ٹھیکوں کے لیے کرتے ہیں، وہ تو ٹھیکوں کے لیے کرتے ہیں کہ اس میں سے ہمارا کام بنتا رہے، وہ اپنے روزگار کے لیے کرتے ہیں۔ اور جو اوپر سیاستدان ہیں، جو ہمارے حکمران ہیں، جو ہمارے یہ ایسے لوگ جو بڑے بڑے افسر ہیں جو پالیسی ساز اداروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں سوچنا چاہیے اپنے ملک کے بارے میں۔ آئندہ اس طرح کی کوئی جو غلط پالیسی بنائی جانی ہے، اس کو بنانے سے پہلے غور و فکر کرنا چاہیے، اور پہلے رائے عامہ اس کی عوام سے رائے عامہ لے لینی چاہیے کہ عوام کیا کہتے ہیں اس بارے میں۔ اور پھر ہمارے ہاں چاروں صوبوں میں مختلف جھگڑے ہیں، پانی کا جھگڑا تو خاص طور پہ ہے، تو اس پر تو سوچنا چاہیے تھا ہمیں، لیکن ہم نے بغیر سوچے یہ کام کر دیا، اور آج پھر ہاتھ مال کے بیٹھے ہوئے ہیں۔